बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पब्लिक आई टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान तौसीफ़ अली स्वाति। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम में दीगर मौज़ूआत पर हमने बातचीत की, कोरोना वायरस के हवाले से भी हमने दीगर अक्सर बात करते रहते हैं, उसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ मसाइल चल रहे हैं उन पर भी बातचीत की। लेकिन आज आप प्रोग्राम जो है वो थोड़ा सा ख़ास होने जा रहा है, क्योंकि आज के प्रोग्राम में हमने आपको बताना है कि आपने कुर्बानी का जानवर अगर ख़रीदना है तो उसमें कौन कौन सी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, क्या एहतियात करनी है, किन बातों का ख्याल रखना है और अपने जानवर की हिफाजत किस तरीके से करनी है। और सबसे अहम बात यह है कि कौन कौन से जानवर आपकी कुर्बानी के लिए ख़रीदने हैं और कौन से जानवर ख़रीदने से आपने इज्तनाब करना है। सारी डिटेल जो है आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। तो नाज़रीन, ये ईद उल अज़हा की बात की जाए, क्योंकि ईद उल अज़हा बहुत कम ही दिन इसमें रह चुके हैं, जो कि मुसलमानों का दूसरा बड़ा त्यौहार है। और इसी त्यौहार वाले दिन जिसमें सुन्नत इब्राहीमी को पूरा किया जाता है और लाखों करोड़ों जानवर जो है इस दिन पर कुर्बान होते हैं अल्लाह पाक की राह में। और ये इसका वाहिद दिन है कि जिसमें कुर्बानी के जानवरों को जब ज़बह किया जाता है तो मुसलमानों के जो जज्बे हैं वो देखने लायक होते हैं। और यहाँ पर जब बात की जाए कि गोश्त की, तो जब ये गोश्त की तकसीम का वक्त आता है तो हर जानवर में से गरीब, अमीर और अकरबा और फैमिलीज़, और मतलब जहाँ जहाँ तक कहने का मकसद यह है कि जहाँ तक फैमिलीज़ के अंदर अक्सर दरारें पड़ी होती हैं, अक्सर लड़ाई झगड़े हुए होते हैं, तो उन झगड़ों को भी ये जो कुर्बानी है वो दूर करती है। क्योंकि आपकी कुर्बानी तब तक कबूल ही नहीं होती जब तक आप अपनी फैमिली, अपने जितने भी ख़ानदान वाले लोग हैं, जितने गरीब लोग हैं, जितने फ़करा हैं, सब में आप जब तक गोश्त नहीं बांटते तो आपकी कुर्बानी काबिल कबूल नहीं होती। लेकिन वहीं पर अगर आप ये कुर्बानी का गोश्त खुद भी नहीं खाते तो ये भी एक अहम बात है कि आपकी कुर्बानी फिर भी कबूल नहीं होती। तो इसलिए ये बहुत ही बड़ा दिन है और बहुत बड़ा कुर्बानी का दिन है, क्योंकि ईद का चांद नज़र आ चुका है और जो हमारी ईद उल अज़हा है वो 10 दिन बाद मनाई जाएगी। क्योंकि ये जो ईद होती है इस दौरान हज जैसा बड़ा फरीज़ा जो है मुसलमान वो भी सरअंजाम देते हैं, और साथ साथ जब हज मुकम्मल हो जाता है तो उसके अख्ताम पर वो कुर्बानी जैसा एक अहम फरीज़ा जो कि सुन्नत इब्राहीमी कहलाई जाती है उसको पूरा किया जाता है। और आज उस पर बात करते हैं, क्योंकि जब बात आती है कुर्बानी के जानवर ख़रीदने की तो हर इंसान, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, वो अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छे से अच्छा जानवर ख़रीदने की कोशिश करता है और इसी फ़िक्र में लगा रहता है। इसी तरह ईद उल अज़हा पर अल्लाह ताला की राह में लाखों जानवर जब कुर्बान होते हैं, और ख़ास तौर पर जब बात करें जब हम कराची की, तो कराची मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों से जानवर फ़रोख्त के लिए वहाँ पर लाए जाते हैं। उन जानवरों में मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर होते हैं, जिनमें अक्सर लोग जो हैं वो कोशिश करते हैं कि बेहतर से बेहतर जानवर ख़रीद सकें, खूबसूरत से खूबसूरत जानवर ख़रीद सकें, ताकि उनकी कुर्बानी है वो कबूल हो। कुर्बानी का जो मिसाल है, कुर्बानी एक ऐसी चीज़ है कि जो आपकी नीयतों पर डिपेंड करती है। आपने अपनी नीयत को हमेशा साफ़ रखना है और अपनी नीयतों पे जो है वो कहते हैं कि अमाल का दारो मदार नीयतों पर होता है, तो इसलिए आपने अपनी नीयतों को भी साथ साथ साफ़ रखना है। तो इसी तरीके से अब जब यहाँ पर बात आती है व्यापारी की, क्योंकि गरीब लोग जो होते हैं, जो कि व्यापारी हैं, जो कि दीगर लोग हैं, जो कि पूरा साल जानवरों को पालते हैं और इसी कुर्बानी वाले दिन के लिए उनको भी सवाब भी होता है, लेकिन साथ ही साथ जब वो कुर्बानी की मवेशी मंडियों में जब वो लेके जाते हैं तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसकी कीमत मिल सके, इसलिए वो उसको ज़्यादा खूबसूरत बनाते हैं, उनकी खिदमत करते हैं। और जानवरों, क्योंकि ये बहुत लाजमी है और आपने खुद तमाम मुसलमान ये बेहतर तरीके से जानते हैं कि हर कुर्बानी के जानवर की खाल के ऊपर, उसके जिस्म के ऊपर जितने भी बाल होते हैं तो उन बाल बराबर उनको सवाब मिलता है। तो इसी तरीके से वो व्यापारी जो हैं इनको पूरा साल इनकी खिदमत करते हैं और जब एंड पे मौका आता है उनको फ़रोख्त करने का तो वो उनको अपने बच्चों की तरह पालते हैं, और जब वो सेल करते हैं तो उनको बहुत दुख होता है। लेकिन क्योंकि ये कुर्बानी है और उन्होंने सेल तो करनी है ताकि दूसरे लोग जो है सुन्नत इब्राहीमी को पूरा कर सकें, तो वो मंडियों में इसको सेल करते हैं। और इसी तरीके से अब आगे बढ़ते हैं और आगे चलते हैं कि आपने जब जानवर ख़रीदते वक्त जाना है तो किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है, उनकी तरफ बढ़ते हैं। मंडी जाते वक्त आपने सबसे पहले अपने साथ एक ऐसे शख्स को ज़रूर लेकर जाना है कि जिसको कुर्बानी के जानवरों के बारे में थोड़ी बहुत मालूमात ज़रूर हों, क्योंकि अगर आप खुद जाएंगे तो आपको हो सकता है वो मालूमात ना हो। इसलिए आपने साथ किसी ऐसे शख्स को लेके जाना है जिसको कुर्बानी के बारे में मुकम्मल मालूमात हों, जिसको जानवरों के बारे में मुकम्मल मालूमात हों, ताकि वो आपको तफसीली से आगाह कर सके। कोई भी जानवर आप जब खरीदते हैं तो उसके बारे में आपको बता सके कि क्या ये जानवर कुर्बानी के अहल है या नहीं है, इसकी कुर्बानी काबिल कबूल है या नहीं है।
تو قربانی کے جانوروں کے عمل کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی گائے کی قربانی کی۔ تو گائے کی قربانی کی عمر کم سے کم 2 سال بہت ضروری ہے اور زیادہ سے زیادہ 5 سال ہونی چاہیے۔ اور اس کی عمر کا اندازہ آپ کیسے لگا سکتے ہیں وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا ہوں، کیونکہ اس کی عمر کا اندازہ آپ نے دانتوں سے لگانا ہے۔ 2 سال کی گائے کے آگے کے 2 دانت بڑے ہوتے ہیں اور 3 سال کی گائے کے آگے کے 4 دانت بڑے ہوتے ہیں۔ غور سے سنیے گا، جب 2 سال کی گائے ہوتی ہے تو اس کے آگے کے 2 دانت بڑے ہوتے ہیں، اور جب 3 سال کی گائے ہوتی ہے تو اس کے آگے کے 4 دانت بڑے ہوتے ہیں، جبکہ 4 سال کی گائے کے آگے کے 6 دانت بڑے ہوتے ہیں، اور 5 سال کی گائے کے سارے دانت ایک جیسے ہوتے ہیں۔ صحت مند گائے کے دانت بھی صحت مند اور دیکھنے میں اچھے لگتے ہیں۔ اسی طریقے سے اور بکرے اور بھیڑ کی قربانی کی کم از کم عمر جو ہے وہ 1 سال ہوتی ہے، جبکہ اونٹ کی کم از کم عمر جو ہے 5 سال ہوگی، تو تب وہ قربانی کے اہل ہوگا۔ یہ تو تھی وہ اہم باتیں جو کہ قربانی کے ساتھ منسلک تھی۔ اسی کے ساتھ ساتھ کوشش کیجئے گا کہ قربانی کے جانور آپ ہمیشہ دن کی روشنی میں خریدیں، تاکہ اس کا کوئی عیب آپ سے چھپا نہ رہ جائے، کیونکہ آپ جب رات کی تاریکی میں اگر قربانی خریدنے جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا لنگڑا پن آپ کو نظر نہ آئے، ہو سکتا ہے کہ اس کے کان کے اندر کوئی ایسا سوراخ ہو جو آپ کو نظر نہ آئے۔ تو اگر جانور کے اندر تھوڑا سا بھی فالٹ ہے، اگر وہ صحت مند نہیں ہے پھر بھی اس کی قربانی نہیں ہوتی، اگر وہ بیمار ہے پھر بھی اس کی قربانی نہیں ہوتی، اگر وہ لنگڑا ہے پھر بھی اس کی قربانی نہیں ہوتی، اگر اس میں بال برابر بھی نقص ہے تو پھر بھی اس کی قربانی نہیں ہوتی۔ تو اس لیے آپ نے جب بھی جانور خریدنے جانا ہے، آپ منڈی میں جائیں گے تو آپ نے تھوڑا سا چارہ یا گھاس جانور کے منہ کے قریب جب لے کر جائیں گے تو صحت مند جو جانور ہوگا وہ فوری ہی اس چارہ جو ہے اپنی زبان کی مدد سے منہ میں لے لے گا اور اس کو خود چبانا شروع کر دے گا۔ اب جانوروں کی ناک کے قریب سے دیکھیں گے تو صحت مند جانور کی ناک جو ہے عام طور پر گیلی رہتی ہے۔ یہ بھی ایک پوائنٹ ہے، ایک پوائنٹس آپ کو بتا رہے ہیں تاکہ یہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ یہ آپ نے جب بھی جانور خریدنا ہے تاکہ آپ کو جانور خریدنے میں آسانی ہو، اور جب آپ قربانی کریں تو آپ کو بور بھی آسان لگے۔ تو آگے بڑھتے ہیں۔ اب حاملہ گائے کی قربانی منع ہے۔ آپ نے اسلام میں بھی سنا ہوگا، آپ نے علماء سے بھی سنا ہوگا کہ حاملہ جو گائے ہے اس کی قربانی جو ہے وہ منع ہے۔ اسی لیے خریدنے سے پہلے اچھی طرح اطمینان کرنا ہے کہ گائے کے پیٹ میں بچہ تو نہیں ہے۔ اور اسی طرح گائے کو بڑا اور موٹا کرنے کے لیے اکثر جو ہمارے وپاری حضرات ہیں جو بھی سنبھالنے والے ہیں وہ اکثر ان کو ہارمونز دیتے ہیں تاکہ یہ گائے بڑی ہوں موٹی ہوں۔ تو آپ نے زیادہ کوشش یہ نہیں کرنی، انجیکشن لگائے دیتے ہیں، تو آپ نے زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ درمیانہ سا جانور ہو، نہ زیادہ بڑا ہو نہ زیادہ چھوٹا ہو، کیونکہ بڑے جانور کے اندر چربی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے جو کہ آپ کی صحت کے لیے مضر ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے جانور جب بھی خریدنا ہے تو اس میں آپ نے چند چیزوں کا جو خیال کرنا ہے وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ خریدنے سے پہلے جانور کو اچھی طرح جائزہ لینا ہے کہ اسے کہیں چوٹ تو نہیں لگی، اس کی چال میں لنگڑا پن تو نہیں، اس کے کان یا دم یا سینگ ٹوٹے ہوئے تو نہیں، اور اکثر کٹے ہوئے سینگ بھی ہوں تو وہ بھی قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک حد پر یہ چیزیں عیب میں شمار ہوتی ہیں، ایسے جانور پر قربانی نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہ تو تھی وہ احتیاطیں جو کہ ہم نے آپ کو بتایا۔ اب ہم بتاتے ہیں کہ جانوروں کی حفاظت کس طریقے سے کرنی ہے، تاکہ جب آپ جانور کو خرید کر اپنے گھر لائیں گے اپنے گھروں تک کس طریقے سے لانا ہے اور اپنے گھروں کے اندر ان جانوروں کی کیسے حفاظت کرنی ہے، کیونکہ قربانی کا جانور جو ہے بہت ہی وہ چند خوش قسمت جانور ہوتے ہیں، کیونکہ اس وقت دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر لاکھوں کروڑوں جانور ہیں، لیکن ان میں سے چند ایک جو جانور ہیں وہی اللہ پاک کی پاک راہ میں قربان ہوتے ہیں، سنت ابراہیمی کے لیے چنے جاتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے آپ نے ان جانوروں کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ ان کے ہر بال کے برابر آپ کو ایک نیکی ملتی ہے۔ تو جانوروں کی حفاظت کس طریقے سے کرنی ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ گھر لاتے ہوئے جانور کو گاڑی میں چڑھاتے اور اتارتے ہوئے احتیاط کریں اور اس کو گاڑی میں صحیح طریقے سے باندھ لیں، ٹھیک ہے۔ جہاں جانور کو باندھا جائے وہاں خشک مٹی ڈال دیں تاکہ وہ چکنی سطح پر پھیل نہ سکے۔ اسی کی رسی نہ لمبی رکھیں اور نہ ہی بہت چھوٹی رکھیں تاکہ اس کو آرام مل سکے۔ اسی طریقے سے نکیلے باڑ سے دور رکھنا ہے آپ نے۔ قربانی کے جانور سے محبت کریں اور خاص طور پر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ نے ان کو مارنے سے گریز کرنی ہے، کیونکہ قربانی کا جانور بہت قیمتی ہوتا ہے۔ تھوڑی دیر پہلے بھی میں نے بتایا کہ
سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کے لیے جب اس جانور کو چنا جاتا ہے تو وہ خوش قسمت جانور ہوتا ہے، اس لیے آپ نے اس کو مارنے سے گریز کرنی ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ نے خاص طور پر اس کی غذا کا بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ اس کے مالک جو کہ اس کو گزشتہ سال سے پال رہے ہوتے ہیں اس کو ایک اسپیشل غذا دی جاتی ہے، اور جب آپ قربانی سے 5 دن پہلے یا 10 دن پہلے خریدتے ہیں تو آپ نے خاص طور پر ان کے لیے چارہ وہی لینا ہے جو کہ وہ جانور خوشی سے کھاتے ہیں۔ اور اگر اکثر جانور جو ہوتے ہیں کیونکہ جگہ تبدیل ہونے کی وجہ سے جانور کھانا چھوڑ دیتے ہیں، تو اس وجہ سے آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ جلدی سے جلدی ڈاکٹر کو دکھانا ہے تاکہ وہ جانور جو ہے بیمار نہ ہو، کیونکہ بیمار جانور کی قربانی کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوتی۔ تو ناظرین یہ تھی وہ اہم معلومات۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم پوائنٹ یہ ہے کیونکہ آج کل دیکھا گیا ہے کہ موسم برسات ہے اور اکثر بارش رہتی ہے، اور بارش کے موسم میں آپ نے سب سے پہلا جو پوائنٹ یہ ہے جو آپ نے خیال کرنا ہے اپنے جانور کا کہ اس کو گیلی جگہ سے بچانا ہے، آپ نے اس کے اوپر کچھ ایسا پروٹیکٹ کرنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے تاکہ اس کے اوپر بارش نہ لگے، بارش کی جگہ سے بچانا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر وہ بیٹھتا ہے وہ جگہ بھی آپ نے اس کو خشک فراہم کرنی ہے تاکہ وہ جو ہے آسانی سے اپنے جو ہے آپ کو سروائیو کر سکے، کیونکہ آگے بہت سی مشکلات ہوتی ہیں جب اس کو لے کر جاتے ہیں۔ اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جب قربانی والا جانور ہے، جب آپ خود آپ اندازہ لگا دیں کہ سنت ابراہیمی ہے، اور جب ایک جانور کو اس قربانی سے پہلے جب پانی پلاتے ہیں تو اس کو جانور کو پانی میں اپنی آپ اور اپنا مستقبل نظر آ جاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اللہ پاک کی راہ میں خوشی خوشی قربان ہو جاتا ہے۔ تو اسی کا خیال رکھیں گے، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی یہ سنت پوری کرے اور سب کو یہ سنت پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے میزبان توصیف سواتی کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔ ہاں جی۔